السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ. يريد ظلما للعالمين یہ اللہ کی آیتیں ہیں جو ہم تمہیں ٹھیک ٹھاک پڑھ کر سنا رہے ہیں اور اللہ دنیا جہاں کے لوگوں پر کسی طرح کا ظلم نہیں چاہتا. صدق اللہ العظیم.